السلام عليكم. آج آیا تھا سمندر کے کنارے، یہاں کورنیس بولتے ہیں، اس کے پیچھے پورا سمندر ہے. اور اس طرف دیکھیے لیڈیز کھڑی، یہ دیکھیے، اسی لیے میں ہٹ گیا تھا، پیچھے جا کر میں بنا رہا تھا. مسالہ چائے بہت اچھی ہے، 5 ریال کا کچھ بھی نہیں ہے سمجھ لیجیے، وہ بھی کورنیس میں، یعنی سمجھ لیجیے جوہو چوپاٹی میں 5 ریال کی چائے، یہاں تو کم سے کم 15-20 ریال کی ہونی چاہیے. یہاں بھی ٹرین چل رہی چھوٹی سی، جو میں نے بحران مول میں ڈالا تھا وہ ٹرین، یہ ہے ماشاء اللہ. یہ چل رہی ہے ٹرین، دیکھ وہ دیکھیں ماشاء اللہ، بہت خوبصورت نظارہ ہے. اور یہ جو ٹاور ہے اس طریقے کا، یہ اس طرف بھی ہے، دو ٹاور ہے. یہ خوبصورتی کے لیے بنایا، اس کے اندر خاص کچھ ہوگا نہیں. دیکھیے ماشاء اللہ بہت خوبصورت نظارہ ہے. دیکھیے السلام علیکم. كيف الحال؟ طيب. وين؟ دمام. دمام. شو اسمك انت؟ انا؟ ايوه. انا اسمي مريح؟ لا، شو اسمك انت؟ انا؟ ايه. حزاء. اي ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. عشان سامي. هذا ايوه، هذا يجي يوتيوب ها؟ يوتيوب كويس. ان شاء الله. السلام عليكم، انت شكرا كل على بالي. ايوه، هذا شو اسمك انت؟ تعال تعال تعال، ما في مشكلة. ماشاء اللہ بہت پیارا لک ہے. دیکھو آج کافی بھیڑ ہے یہاں، بہت اچھا یہ بچوں کا کھیلنے کا گراؤنڈ بنایا ہے، اس کو دکھا دیتا، لیکن ابھی اس طرف نہیں جا سکتے. بہت لیڈیز ہیں، میں اپنے بچوں کو لے کے آئی، ابھی دور سے دکھا دیتا. یہ بہت پیارا گراؤنڈ بنایا ہے. بچوں کے کھیلنے کے لیے بہت کچھ ہے اس میں. ایسے ہی دیکھ لیجیے، کیونکہ نزدیک سے آج نہیں دکھا سکتا میں، دن میں کبھی آ کے انشاءاللہ اگر آپ کی فرمائش رہی تو اس کو ڈال دوں گا. یہ دیکھیے سمندر، جا رہا ہے.
पर जाके दिखाता, बहुत आज लेडीज बहुत हैं। السلام عليكم. السلام. كيف؟ كيف الحال؟ ٹھیک ما شاء الله سمك مچھی. لا باقي ما سمك. ها. بس ابھی چوت. ايش فائدہ؟ ادا ايدي يوتيوب. هذا انا. ها. ها ما شاء الله ما شاء الله. سوي سيلفي؟ ايوه. ما شاء الله. هذا صديق يا سيسما. السلام عليكم. وعليكم السلام. كم حصل؟ ما شاء الله. سعيد ها؟ هذا حصل. أنا بيت هنا قريب، أنا كل يوم يجي هنا. في حصل سبق ولا ما؟ إيه ما شاء الله واجد. كورنيس میں یہ بھائی لوگ مچھلی مار رہے ہیں اور یہ ہمارے بنگلہ دیش کے بھائی بھی ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے بھائی الحمدللہ اچھا ہے کیا نام ہے محمد خلیل ماشاءاللہ مچھلی مار رہے ہیں کیا ہیں مچھلی مارنے کے لیے ملا کچھ ملا اچھا کدھر کیا ہیں ہم بنگلہ دیش کے اچھا لگتے نہیں ہے بالکل پاکستانی لگ رہے ہیں بالکل صحیح ہے نہیں صحیح بات آپ کی آواز جو ہے نا سو بھی ہوتی ہوپا السلام علیکم بھائی کیا حال ہے بھائی بھائی صاحب ملا کچھ ہاں ماشاء اللہ ما شاء الله يمني کو تو نہیں ملا ادھر ادھر يمني کو نہیں ملا چھوٹے چھوٹے ملے اور کیا حال ہے بھائی کہاں سے آپ ما شاء الله بھائی صاحب یہ میں یوٹیوب میں ڈالوں گا ہاں کیا نام ہے آپ کا رقیب اور آپ کا بھائی بلال بلال میں یوٹیوب چینل دیکھنا دمام بلوگ اس میں ہے السلام علیکم کیسے الحمدللہ بھائی ماشاءاللہ ایک بار میں دو مچھلی ماشاءاللہ تو پہلی بار میں دیکھ رہا ہوں بھائی مچھلی ہاں ماشاء اللہ ایک لگی میں دو مچھلی پہلی بار دیکھتا ہوں ماشاء اللہ بہت اچھا نظارہ ہے یہ دیکھو یہاں سعودی میں یہ لوگ مچھلی مار رہے ہیں کورنیش میں بھائی آپ کہاں سے ہاں ماشاء اللہ اور بھائی کیا حال ہے الحمدللہ یہ بھائی یوٹیوب میں جائے گا جی الحمدللہ آپ لوگ تو بالکل پاکستانی لگ رہے ہو
यूट्यूब में जाएगा इंशाल्लाह भाई, आप लोग देख लीजिएगा। हमारा बड़ा भाई का बेटा है, माशाल्लाह जी। देखो इधर देखो, माशाल्लाह जी भाई, बहुत अच्छा नजारा है भाई।